कोलांचे पेश मां लियाकत इंग्लिश पब्लिक स्कूल है इंतजामिया रहा आई स्टूडेंट्स आना दुरुस्ताना मुबारकबाद पेश करना कि हाँ ये बड़े और मड़ाई इवेंट मर्ची ऑर्गेनाइज होता एदा सरीकाना माओ खैर इलाका नहीं बारा सक्का बाग वाकिफियत नबूता मर्ची मन अंचु समाबुगान चुपूरा बोलेदा रंगे बड़े जागे और हमें रंगे मुश्किलात जंजाल के मेगा बुतगा हमें बड़े मुश्किलात एदा भी हस्ता और मैं उम्मीदवार के ये सिलसिला अंचु गोमती आवताबे गुमा जारी भी और वाकई एक मुझे कहते हैं कि इलाके तकदीर मट्टा इनका इसी बनाएं रोली भी थे सोबी ने मायदा गिंदगा स्पीकर जागा मुख्तलिफ मौजूद इसरा अबर कनगा और ख़ास कर स्टूडेंट वत बाज़ी अबर को वाजा यारुमा साकिम साहब और इधगा वाजा बुजुर्ग के अबर को मैं वास्ता के बाज़ी अबर न बच्चे हमने तुमसे चांद सितारे कब मांगे थे हमने तुमसे चांद सितारे कब मांगे थे रोशन दिल बीदार नजर दे या मौला तो मागा एजुकेशन है अबरा कना माँ तालीमी इदारानी अबरा कना माँ सरपदी अबरा कना तुम्हारा ये सरपद होगी के तालीम वती असली टारगेट असली आइए मकसद असली मुराद चाहिए और बायदगे अमा टारगेटानी उसूले वास्ता अमाहानी हासिल करने के वास्ता मावती राव रहबन्ना बिगिशेना और देमा रवाम बेबा ताकि तालीमे एजुकेशन वती असल मकसद के हस्ते हासिल बुत को बेकनते इसी तरह में मोहतरमी उस्ताद वाजा गफूर शाह साहब डॉक्टर अनीफुर रहमान साहब वाजा अल्ताफ साहब और इधर का बुजुर्ग वाजा निश्तगा ज़्यादा बेहतरीन रंगिया शुमारा सरपदी दियन थे भले जहाँ तक मनी ख्याल है मैं के फिक्र आवड़ के माँ समझे कि एजुकेशन अच्छी बोगी और आइए नतीजा अच्छी आगी और कुजा कैसे मकासद कुजाम के हस्ता अच्छी अच्छी बोगियाँ कम मुखी अगर 2 मिनट शुमा दिए शुमा गुजदारे शुमा दी मान चुका माँ इसी इजहार रखा मैं समझा इदारा तालीमी इदारा स्कूल पे बाँ कॉलेजेस पे बाँ या यूनिवर्सिटीज पे बाँ आज तमाम वादा तक के इंसानी शऊर और अपील को मकाम आती फिक्र और अपील को मकाम आती एटीट्यूड इसरा कैसे असरअंदाज बुत को मकान थे तो मन न समझा कि असल तालीम है और खुजान ये बारा के दुनिया बारा माशा मिसाल दियने कि दुनिया खुजा रास्ता का इंसानी शऊर और फिक्रे तरक्कियों कैसे तरक्की कुजाम इस मेयार कुजाम हद्दा के रास्ता का अगर माँ भी समझा कि स्कूल ये सिर्फ और सिर्फ स्टैब्लिश हुआ यक बंडू यार डिग्री ये दिया और ये डिग्री नतीजा पता नौकरी ये गिरा और नौकरियाँ चिराग उसी चुप के लाभ दिया सिर्फ और सिर्फ अगर तालीम है तो जाहिर है कुजाम समाजी पस्ती कुजाम फिक्री पस्ती और कुजाम बदहाली और बजगिया मैं गुशने समाज माशवा सरिका ने मिसाल दिया ने ठीक है सरिका नो बजगे बुलेदा बजगे ओवरऑल केश बलूचिस्तान शायद बजगे भले पाकिस्तान एज अ होल में बेचारा आइए कुजाम तालीमी कुजाम के निज़ाम हस्ते और आइए कुजाम प्रोडक्ट्स के हस्ता और पर आइए नतीजा चिरान बागिंदा के समाजी एतबारा कुजाम बजगी और बदहाली वजूद के हस्ते तो साफ जाहिर भी साफ कहते कुजाम तालीम खुजाम तालीम के दस्ता बस्ता दुनिया खुजा से खुजा रस्ता इंसानी रवैया नहीं एतबारा कंट्रीब्यूशन का नहीं एतबारा इंसानी समाज का ये कंट्रीब्यूशन से एतबारा और शायद माँ ये अच्छी बात पशकप्तगा और पुछता हाँ मैं एक उस्ताद ही अल्लाह ताला जन्नत नसीब बेकम आइया मैं ये गप्पी याद के थे उम्र गुश्ते के मैं मुल्क पाकिस्तान निज़ाम तालीम तुका इस सकत जिंद ही नहीं का इंसान जोड़ को बेकम आज सिर्फ और सिर्फ
کرپشن آ رہا فروغ دا کتکاں کجام کے میں گوش میں ایک حدیہ دیمانی کہ ماں گندہ مردم بظاہر تعلیم یافتہ بلا بلائیں ڈگریز کونا بلا بلائیں پوزیشن اور عہدانی سر رستگاں وادی عہدانی سر رسن تو فرونیت شکار باں انسانی رویاں جی دور باں تو دراصل چیب ہو گئے کہ اصلی صورت آہنی فکری اما کے گروتھ کے بوگی ہیں آئی تعلیمی نظام تو کا یہ گنجائش ہی نہیں سے نو ہمارا یہ سوچے گی کہ حیا ماں ایک ادارہ ہی صورتا میں ادارہ کے داستان آنی وجود ہستے حیا میں ادارہ میں تعلیم کے سسٹم کے چلے گئے اور ای ملک کے قوم کے تعلیمی نظام ہے ماں اسی کڑیاں سے خود کرن تو وطی واسطہ راہ دگی تو کرنا یا نہ کرنا یقیناً گنجائش ہستے پرچہ ماں دستگاں کہ ہمیں تعلیمی نظام تو کا ہمیں کیا یہ کچھ مخصوصی ڈیزائن ہے ایک مخصوصی فکری ایک لیول ایک سٹینڈرڈ جو کریں گے اسی اچھی باوجود ہمیں نظام تو کا بھی بلا بلائیں مردم درکاں کہ یہاں انسانیت کیسے واقعی شعوری رنگا کیسے دستگیری کو تا اور آرہا دیم پا منزلائیں نیمگا کیسے روشنائی نیمگا آہنی سفر کیسے راگیت کا ہمارا یہ سمجھے گی کہ حیا صرف اور صرف یک ڈگری حاصل کرنا گنڈو یارا اے پر ایفل اور بی پر بال سے کارینا بی پر بکری اور اسی سے کارینا اصل تعلیم ہے اگر ہستے تو معذرت گوما ایوڑا و توتا مٹو کی مارا کشن بلوچی تو کا عربی اے پر ایپل بگوش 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 ہابی کشک شروع کا گوڑا یہ ایپل اور بی فور بولا دراہگا چی ہمارا کھجا منزلیں نمگر ہوگی یہ امپورٹنٹ ہے اصلی کا بلی کے اسکولانی اور کالجزانی اور یونیورسٹیزانی سلیبسانی کیسے ترتیب دے گا ہمارا بلائیں 10 نہیں سے بلکہ میں 10 نہ رسیتے بلے ماوتی گنڈوانی ماوتی اسٹوڈنٹانی اور ماوتی کیسے نودربرانی یک ضرور فکری رہنمائی اور ربری کت کنا ہمیں نظام تو کا ہمیشہ موجودگی ابھی ماہاں ایک بہتری رائے رشونی کت کنا باید کچھے کہ میں یہ ادارہ ہستا سکولز کے ہستا چنہ ہوا بازی اسکول اور ادارہ میں کا بودتگاں روح دا ماں کامو پیسر ترہ نشتگتا واجہ الطاف صاحب یک وشی عبری گوشگاہا کہ پیش زمانہ کا تعلیم نہ بودتا میں کہہ رہا میں ڈیفینیشن ہے مرچی ڈیفینیشن ہے مطابق جہالت بودتا اسی اچھی باوجود بہترین انسانی رویہ بودتگاں تی سماج گوما تی چاگرد گوما تی مخلوق گوما تی قوم گوما تی زمین گوما تی خاک گوما اور تی وطن گوما اور وہ تی انسانی کیسے وہ ایک براڈر پرسپیکٹیو ہے وہ بچارا اوورال انسانیت تے حوالہ آتی ہے بہترین رویہ بودتا بلے اصل مسئلہ کو جائیں کہ ماں گندن نے کہ سالانہ میں پاکستان ہے تو میں یونیورسٹیز ہزاراں پی ایچ ڈی پیدا بنتے اسی اچھی باوجود ماں زیادہ فکری اعتبارہ کیسے پستی شکار ہوانا عملی اعتبارہ میں کنٹریبیوشن ہوتی سماج ہوتی شاگرد حوالہ زیادہ نگیٹیو اور زیادہ کیسے منفی ہوانے آخر اسی وجہ چاہیے ہمارا سمجھے گی کہ صرف اور صرف اسکول تو کا الف بی اے بی سی اور اما کے ڈیزائن سلیبس ہمارا دیکھ بتا آئی اچھی واقعی ماں انسانی رویہ پیدا کو نہ کرنا ہے صورت کو نہ کرنا اگر ہمارا انسانی کیسے ایک رویہ یہ نیمگا روگی اور ایک ہنچی تعلیم یہ نیمگا روگی کیا واقعی میں فکر آ رہا میں شعور آ رہا اپیل بکاں اور میں فکر اور شعور اپیل میں ایٹیٹیوڈ سر اس گندک بیٹھے ہیں بڑا لازم ہے کہ ہمیں سسٹم میں تو کا رہتے ہوئے بھی چونکہ ماں تو کا بلائیں تبدیلی اور کچھ نہ کرنا بلے ماں وطی مقصد چیزیں کشت کچھ کرنا بعد میں کوشش بھی کرنا ایک زیادہ یہ بڑے تعلیمی ادارہ ان کا ایک ہنچی ماحول پیدا بکنا کہ 1000 پی ایچ ڈی بھی 2 میٹرک پاس اسٹوڈنٹ بعد جاگہ ہنگا کت کت مکان اور پر کت مکان تھے شمید رسانی ساکو اوپارے